احتساب عدالت کے باہر لیگی کارکنوں کی ہنگامہ آرائی مظاہرین نے رکاوٹیں اور بیریئر ہٹانے کے لیے ٹھڈے مارے پولیس کا حالات کنٹرول کرنے کے لیے لاٹھی چارج مظاہرین کی عدالت میں داخل ہونے کی کوشش پولیس اور نون لیگی ارکان کے درمیان ہاتھا پائی لیگی خواتین کی بھی پولیس اہلکاروں کے ساتھ دھک کمپین پولیس نے متعدد کارکنوں کو حراست میں لے لیا لاٹھی اور گولی کی سرکار نہیں چلے گی لیگی ارکان کے نعرے عدالت کے باہر لیگی کارکن مشتعل عمران خان شہباز شریف کے بغض میں مبتلا ہیں کینسر کے مریض ہیں میڈیکل بورڈ تشکیل نہ دینا لمحہ فکریہ ہے شہباز شریف پر ایک روپے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئی سو روز میں صرف علیمہ خان کی چوری پکڑی گئی ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کی گفتگو آشانہ اقبال ہاؤسنگ سکینڈل میں شہباز شریف کی احتساب عدالت میں ساتویں پیشی 55 ملین سے زائد رقم شہباز شریف اور مسرور کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوئے شہباز شریف کی آمدنی اور اخراجات کلیئر نہیں مزید تحقیق کرنی ہے نیب کی شہباز شریف کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا حمزہ شہباز کی شہباز شریف سے ملاقات اور خیریت پوچھی احتساب عدالت کے باہر سیکیورٹی کے سخت انتظامات پولیس اور اینٹی رائٹ فورس کے دستے تعینات عدالت کو آنے والے تمام راستے خاردار تارے اور کنٹینرز لگا کر بند ایم اے کالج اور آئی جی آفس چوک بھی بند شہریوں کو شدید مشکلات سکولز اور کالجز جانے والے طلبہ بھی پریشان شہباز شریف کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کا اقدام ہائی کورٹ میں چیلنج پروڈکشن آرڈر جاری کرنے سے نیب کی تفتیش کا عمل متاثر ہوتا ہے عدالت سپیکر قومی اسمبلی کو پروڈکشن آرڈر جاری کرنے سے روکے درخواست گزار